احمد رضا کا ہی تو یہ فیضان تھا، حاضر احمد رضا کا ہی تو یہ فیضان تھا، حاضر احمد رضا کا ہی تو یہ فیضان تھا، ہند میں حق کی صدا تھے میرے شہباز دکن۔ ہمارے یوٹیوب چینل حقیقی سنی دلیر قادری کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔